ماں نے آپ پوچھا کہ یہ کہاں سے لایا؟ اس نے فوراً اس کام نے لگایا, خود بھی کھایا, اپنے بچوں کو دیا, اس لیے کہ وہ مرغی چرا کر دیا اور اس نے اس کو چوری کی عادت پڑ گئی اور وقت آنے کے ساتھ ایک پاؤں کا ٹکیٹ بن گیا اور ایسا ہوا کہ کسی چوری کے اندر پھنس گیا اور اس کو سزائے موت ہوئی. اس نے پوچھا کیا بھائی تیری آخری خواہش کیا؟ اس نے کہا مجھے میری اما سے منوایا جائے. جب اس کی ماں آئی تو اس نے اس کو کہا اما کاش کہ مجھے تجھے سکھاتی کہ آٹھ وقت چوری نہیں کرنی اور کاش مجھے سکھاتی اور آج میں اس پھانسی کے پھندے پر نہ ہوتا. میری زندگی خدا چاہتا ہے ہم بچوں کو خدا کا کلام سے بہت ہے خود دعا کرنے والے بن جائے بچوں کی زندگی چینج ہو جائے گی, تبدیلی اور برکت آج ہم کس قوم کے اندر ہیں. خدا کے کلام میں ہمیں سکھایا ہے کہ تو میرے کلام کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا, ذہن نشین کرنا, ان کو بتانا. ان کو بتانا کیا ہے کہ تو اپنے خداوند سے اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے خداوند سے محبت رکھ. آمین. کس سے محبت رکھ؟ خدا سے. کسے محبت رکھ؟ خدا سے. اور اگر آپ ایسا سکھائیں گے تو یقیناً آپ کے بچے آپ کے لیے برکت کا باعث ہوں گے اور آپ ایک زبردست وارث بنیں گے جنہوں نے اپنے بچوں کی ایسی نال تربیت کی جس سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے. سو خدا آپ کو اس جلال کے وسیلہ سے فائدہ دے. آمین.